दोस्तों, जब भी जादू, टूने और अमलियात के जरिए काम निकलवाने का जिक्र होता है तो कौम बनी इसराइल सरफहरिस्त नजर आती है। यकमुश्त दिमाग में यहूदियों का नाम उभर आता है। यहूदी एक ऐसी कौम है जो कि तावीज, गंडे, अमलियात और शैतानी कुव्वतों पर पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा ईमान रखती है। क़ब्ल मसीह यहूदी जब मिस्र में उन लोगों के साथ ही रहा करते थे, तब मिस्र में तावीज और जादू आम हुआ करता था। इन दोनों कौमों के बारे में ये ख्याल भी किया जाता है कि इनके आबाओ अजदाद तावीज़ात और अमलियात का काम किया करते थे। वो इन कामों पर न सिर्फ यकीन रखते थे बल्कि वो ऐसे कामों के माहिर भी माने जाते थे। अल्लाह ताला ने मिस्रियों को बेपनाह महारतें अता की थीं, मगर तमाम महारतों में उन्होंने जादू और अमलियात को सरे फहरिस्त रखा और इस काम को उन्होंने बहुत ज्यादा वुसअत दी। उस दौर में मिस्र के लोगों ने बहुत सी जादू की अक़साम दरियाफ्त की, मगर जो सबसे खौफनाक जादू था वो कबाला जादू था। दोस्तों, ये इस कदर खौफनाक जादू है कि इस जादू को अंजाम देने वाला आमिल बराह रास्त शैतान के रूबरू होता है। शैतान उनको ऐसी मालूमात फराहम करता है जो एक आम इंसान की दस्तरस में नहीं होती, और आमिल शैतान की फराहम करदा मालूमात से भरपूर फायदा उठाते हैं। मिस्र में रहने के बाद जब यहूदी वापस अपनी कौम की तरफ पलटे तो अय्याशी, कत्लो गारत, झूठ, फरेब, नाफरमानी, दगाबाजी और जिना जैसी बुरी आदतों के साथ साथ जादू और तावीज़ात के काम में भी सफ़े अव्वल पर थे। जादू और अमलियात में यहूदियों ने मिस्रियों को भी पीछे छोड़ दिया। उन्होंने जादू की बुनियादें इस कदर मजबूत कर लीं कि जादू और शैतानी अमलियात उनके निसाबों और फलसफों की किताबों की जीनत बन गया, और इस तरह ये यहूदियों की फिक्र अमल और सोच बचार का मरकज बन गया। दोस्तों, इनकी बाकायदा तकरीबात भी मुनक्किद की जाती हैं जिनमें हर वो इंसान शिरकत करता है जो शैतानी कुव्वतों का पुजारी हो, खा वो कोई बहुत बड़ा फनकार हो, बहुत मशहूर घराने से ताल्लुक रखता हो या किसी भी फिरके से, सभी इस तकरीब में शिरकत करते हैं। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो भी इसी से मिलती जुलती है। हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं, इस चीज के वजूद का हकीकत से कोई ताल्लुक है या नहीं, ये तो कोई नहीं कह सकता, मगर तारीख में इसके बहुत से किस्से और कहानियां मिलती हैं। जी हाँ दोस्तों, हम गोलेम की बात करने वाले हैं। यहूदियों के नजदीक गोलेम से मुराद मिट्टी और पानी से तख्लीक करदा एक ऐसी मखलूक है जो कब्बाला जादू के जरिए वजूद में लाई जा सकती है। फिर ये लोग इस मखलूक को मुख्तलिफ मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। उनका कहना है कि ये हमारी हिफाजत करता है और हमें दुश्मनों के शर से बचाता है। अगर यहूदियों की तारीख की तरफ जाएं तो उनकी बहुत सी किताबों में गोलेम की शहादतें मौजूद हैं, मगर यहूदियों में जो सबसे ज्यादा मशहूर दास्तान है वो गोलेम की सबसे मशहूर दास्तान प्राग है। 17वीं सदी ईस्वी में जब यहूदी यूरोप में सख्त तरीन मुश्किलात का शिकार थे, जब यूरोप के मरकज में 30 साल पुरानी मजहब की बुनियाद पर लड़े जाने वाली जंग, मुख्तलिफ किस्म की मूजी बीमारियां, सहरा में तड़पते हुए प्यासे इंसान की तरह यहूदियों के जुस्तजू में थीं, तब यहूदियों के सर पर एक बहुत बड़ा इल्जाम ये भी था कि ये लोग अपनी मजहब की रसूमात की अदाई के लिए या इसके दौरान ईसाई मजहब से ताल्लुक रखने वाले छोटे बच्चों का खून कर देते हैं। ईसाई बच्चों का इस तरह बहुत बड़े पैमाने पर कत्लो गारत ब्लड लाइबल के नाम से मशहूर हुआ। यहूदी सख्त ज़हनी इंतशार का शिकार थे। उनको किसी ऐसे राहबर की जरूरत थी जो उनको इन तमाम मुश्किलात से हाथ पकड़कर बाहर निकाल सके। गोलेम ऑफ प्राग बुक के मुताबिक यहूदियों के बहुत बड़े बड़े लोग जो खुद को मुकद्दस यहूदी कहलवाया करते थे, उन्होंने एक मुहिम का आगाज किया। इसमें छुपे हुए उलूम पर काम किया जाता था। इन लोगों को अपने उलूम पर इस कदर महारत और खुद पर इस कदर भरोसा था कि उनका ये दावा था कि वो एक ऐसा पुतला तख्लीक कर सकते हैं कि जिसे बनाने के बाद वो उसमें जान डाल सकें। इस पुतले के लिए उन्होंने तौरात की अबरानी जबान से गुलामी नाम का एक लफ्ज लिया, और तौरात में गुलामी का मतलब इंसान का बेजान जिस्म है। उन लोगों का कहना था कि अगर हम इस मुजस्समे के माथे या मुंह के अंदर अमीत नामी एक लफ्ज लिख दें तो ये पुतला जिंदा हो जाएगा, और जब इस पुतले को मौत की तरफ धकेलना हो तो अमीत का लफ्ज मिटा दिया जाए तो बाकी मैयत बच जाएगा, और अबरानी जबान में इसे मौत कहा जाता है। ये मुकद्दस कहलवाए जाने वाले लोग तकरीबन 300 साल तक इस पर गौर व फिक्र और काम करते रहे। उन्होंने हर किस्म के जादू का मुताला किया,
پھر 300 سال بعد سن 1630 میں یہودیوں کا سب سے بڑا رہنما ربائی لوئی یہودیوں پر ہونے والے ظلم و ستم کی وجہ سے بہت زیادہ غمگین اور افسردہ تھا۔ اس کے مطابق اسے خواب میں ایک گولم بنانے کی بشارت دی گئی اور اسے کہا گیا کہ یہ گولم یہودیوں کو ہر قسم کی مشکلات اور پریشانیوں سے نکالے گا۔ جب ربائی لوئی خواب سے جاگا تو اس نے اپنے ساتھ 2 اور اپنے جیسے لوگوں کو ملایا اور ایک دریا کے کنارے چلے گئے۔ ان لوگوں نے دریا کے کنارے سے مٹی جمع کی اور اس مٹی کا ایک انسان نما مجسمہ بنایا اور یہ سب ایک دائرے کی شکل میں بیٹھ گئے۔ اب ان 3 لوگوں نے زمین پر آڑی ترچھی لائنیں لگا کر کبالہ جادو کے مختلف منتروں کو پڑھ پڑھ کر اس مجسمے پر پھونکنا شروع کر دیا۔ یہودیوں کی تاریخی کتابوں میں یہ بھی درج ہے کہ جب اس پتلے پر منتر پڑھ کر پھونکے گئے تو اس پتلے نے ایک دم سے اپنی آنکھیں کھول دیں اور وہ اٹھ کر ایک سمت کو چلنے لگا۔ جن لوگوں نے اس پتلے کو تخلیق کیا اور اس پر وہ تنتر منتر پڑھا، انہوں نے اس کا نام یوسف رکھا۔ جب اس پتلے کی تخلیق مکمل ہو چکی تو وہ ربائی اس مجسمے کے آگے کھڑے ہوئے اور اس سے مخاطب ہوئے کہ تمہیں تخلیق کرنے کا مقصد یہودیوں کو ان کے ساتھ درپیش مشکلات اور تکالیف سے نکالنا ہے۔ بیان کیا جاتا ہے کہ یوسف نامی یہ مجسمہ بہت سی غیر معمولی طاقتوں کا مالک تھا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اس پتلے نے بہت سے کارنامے بھی سر انجام دیے۔ اس میں غائب ہونے کا فن بھی موجود تھا۔ اس یوسف نامی مجسمے کے بہت سے قصے اور کہانیاں تھیں، جن میں سے بہت زیادہ مشہور قصے ایک اغوا شدہ لڑکی کی بازیابی، ایک مرتی ہوئی عورت کا علاج کر دینے سے شفایاب ہو جانا اور یہودیوں کی نگرانی اور حفاظت شامل ہے۔ پولینڈ کے ایک یہودی ربائی کے مطابق کچھ سال قبل الیاہو ربائی نام کا ایک بہت بڑا یہودی عالم گزرا ہے۔ یہ ربائی علم الحروف کا اس قدر ماہر تھا کہ اس نے ایک ایسی مخلوق بنائی جو دیکھنے میں بالکل انسانوں جیسی نظر آتی تھی۔ اس انسان نما پتلے کے گلے میں امیت نام کا ایک تعویذ ہوا کرتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ یہ پتلا انتہائی دشوار گزار کام بآسانی کر لیا کرتا تھا۔ کافی عرصے تک وہ پتلا الیاہو ربائی کا غلام رہا اور اس کے لیے کام کرتا رہا۔ الیاہو نے محسوس کیا کہ یہ پتلا پہلے سے زیادہ طاقتور اور بڑا ہوتا جا رہا ہے تو وہ اسے دیکھ کر گھبرا گیا۔ پھر اس شخص نے اس انسان نما پتلے کے گلے میں لٹکتا ہوا تعویذ اتار دیا، جس سے وہ پتلا مٹی کا ڈھیر بن گیا۔ کہا جاتا ہے کہ جب الیاہو گولم کے گلے سے تعویذ اتار رہا تھا تو گولم نے کافی مزاحمت کی اور اس کے ناخن کے نشانات الیاہو کے چہرے پر واضح طور پر موجود تھے۔ اس کے علاوہ گولم کی اور بھی بہت سی اقسام ہیں، جن میں آئرن گولمز، کلے گولمز، کول گولمز، کرسٹل گولمز سب سے زیادہ مشہور ہیں۔ اس کے علاوہ یہودیوں کی لوک داستانوں میں گولم کی اور بھی بہت سی اقسام کا ذکر ملتا ہے، کیونکہ یہودی جب بھی کسی مشکل یا مصیبت میں گرفتار ہوتے ہیں تو وہ فوراً شیطانی قوتوں سے رابطہ استوار کر کے ایک نیا گولم تیار کر لیتے ہیں۔ ان داستانوں میں گولم کو گیلی مٹی یا سوکھی لکڑی سے انسانی طاقتوں کے ذریعے تخلیق کرتا ہوا دکھایا گیا ہے۔ کچھ روایات کے مطابق یہ ایک ایسی عقل سے پیدل مخلوق ہے جو جنگلات کی پیداوار ہے۔ کچھ مفکرین کا یہ کہنا ہے کہ قرآن مجید میں موجود طالوت کے قصے میں مٹی اور لوہے سے بنی ہوئی مخلوق کا ذکر بھی ملتا ہے، جو کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تخلیق کی تھی۔ لیکن اکثر ایسی روایات کے تانے بانے اسرائیلی روایات سے جا ملتے ہیں۔ اس کے علاوہ 11ویں صدی کے ایک یہودی فلسفی اور شاعر جس کا نام سولومن بن گیبریل تھا، اس نے گھریلو کام کاج کے لیے ایک لڑکی تخلیق کی تھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ سولومن اپنی بنائی ہوئی تخلیق پر دل ہار بیٹھا تھا اور ان کے مابین جنسی تعلقات کا رشتہ استوار ہو گیا تھا۔ بہت سے قصوں اور کہانیوں میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کیمیادان اور بڑے بڑے یہودی جادوگروں کے ہاتھ ایک ایسا فارمولہ لگ چکا تھا کہ وہ کمزور اور ناتواں جنات کو مٹی کے پتلے بنا کر ایک تعویذ کے ذریعے ان میں قید کر دیا کرتے تھے اور ان کو اپنا غلام بنا کر اپنے دن بھر کے سارے کام ان سے لیا کرتے تھے۔ جب انہیں محسوس ہوتا کہ یہ جنات قابو سے باہر ہوتے جا رہے ہیں تو ان کے گلے میں موجود تعویذ فوراً اتار دیا کرتے تھے، جس سے وہ کمزور جنات مٹی کے پتلے سے آزاد ہو جایا کرتے تھے۔ وقت کے ساتھ ساتھ گولم کے کردار میں جدت آتی گئی۔ اسے مختلف فلموں اور گیمز میں بہت جدید طرز پر دکھایا گیا ہے۔ اس کردار پر بہت سی کتابیں بھی پبلش ہو چکی ہیں اور بہت سی فلموں میں اس کردار کو نمایاں مقام بھی حاصل ہو چکا ہے، جن میں دا گولم اور لارڈ آف دا رنگز مشہور ہیں۔ دوستو، اگر اے آئی اور روبوٹ کی بات کی جائے تو ان کو گولم کی جدید اشکال بھی کہا جا سکتا ہے۔ آج کے جدید سائنسی اور ٹیکنالوجی کے دور میں
یہودیوں جیسے ترقی یافتہ اور ٹیکنالوجی میں بہت آگے ہونے والے لوگ آج بھی گولم پر کامل یقین رکھتے ہیں۔ یہود کے عقیدے کے مطابق یہ ان کا مسیحا اور مددگار ہے، مگر ان تمام باتوں میں کتنی سچائی ہے، یہودیوں کا یہ فرضی کردار کس حد تک سچا ہے، اس بارے میں کوئی حتمی رائے قائم نہیں کی جا سکتی۔ ملیں گے ایک ایسی ہی انفارمیٹیو اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے طاہر عبید چودھری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔